اصحاب لٹے جل گیا سادات کا خیمہ بے غور کفن میں ہے شبیر کا لاشا سب مار گئے دشت میں زینب ہوئی تنہا اصغر بے شیر کو رونے لگی رباب الحسن ابو تراب یا علی یا الحسن ابو تراب الحسن ابو تراب بھائی میرا قتل ہوا بھائی بابا شتا الحسن ابو تراب وہ بہن جس کے ہو 18 برادر اور باپ بھی جس بیٹی کا ہو فاتح خیبر نرگے میں لائنوں کے وہ مظلوم کھلے سر کیسے نہ کرے نوحہ وہ پھر خاک اڑا کر نوحہ گناہ خلد میں ہے روح رسالت ماں الحسن ابو تراب یا علی یا علی یا الحسن ابو تراب الحسن ابو بھائی میرا قتل ہوا آئیے بابا شتا الحسن ابو تراب اکبر کا جگر ہو گیا برچی سے دوپارا اور اصغر معصوم بھی مارا گیا پیاسا ٹکڑے ہوئے میدان میں نوشہ کلاشا مارا گیا وہ شیر جو تھا سب کا سہارا آن محمد کا ملا خاک میں کیسا شباب الحسن ابو تراب یا علی یا علی الحسن ابو تراب الحسن ابو تراب آئی میرا قتل ہوا آئیے بابا الحسن ابو تراب کے جو گرے خاک پہ عباس کے بازو رکتے ہی نہ تھے آنکھ میں شبیر کے آنسو میں خیمے میں روتی تھی وہ روتے تھے لبے جو ماتم ہی تھا ماتم ہی تھا ماتم ہی تھا ہر سو کہتے تھے شبیر کے یا لیتنی کنت تراب الحسن ابو تراب یا علی یا علی یا الحسن ابو تراب الحسن ابو تراب بھائی میرا قتل ہوا آئیے بابا شتا الحسن ابو تراب ریحانے بہت ہو چکی بشک فشانی زینب پہ مصیبت کی یہ پر درد کہانی سب اہل عزا سن چکے سرور کی زبانی تھمتی ہی نہیں آنکھوں سے اشکوں کی روانی کون سنے قصہ غم کس میں رہی اتنی تاب الحسن ابو تراب یا علی یا علی الحسن ابو تراب الحسن ابو تراب بھائی میرا قتل ہوا آئیے بابا شتا الحسن
putra.